آج کل ایک نامعلوم سی اداسی میرے سارے وجود پر چھائی رہتی ہے، نہ جانے کیوں۔ میں نے اس کا سبب جاننے کی بہت کوشش کی مگر بے سود۔ کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کیا اداسی کا سبب جاننا ضروری ہے؟ شاید ہاں شاید نہیں، لیکن جب تک سبب معلوم نہیں ہو جاتا میں اس انجانی آگ میں جلتا رہوں گا، جھلستا رہوں گا۔ میں بات کرتے کرتے اچانک چپ ہو جاتا ہوں، عجیب عجیب سی باتیں میرے ذہن میں ڈیرا جمانے لگتی ہیں۔ میں زندگی اور موت کے فلسفے پر سوچتا رہتا ہوں، سوچتے سوچتے تھک جاتا ہوں، میرے سر میں درد ہونے لگتا ہے، مگر میں اس مسئلے کو حل نہیں کر پاتا، حل نہیں کر پاتا۔ جب ہمیں وقت ٹھہرا ہوا لگتا ہے، اس وقت دراصل ہم خود ٹھہرے ہوئے ہوتے ہیں۔ اندر اندھیرا ہو جائے تو دن رات ایک جیسے معلوم ہوتے ہیں، نیکی اور بدی کی پہچان نہیں رہتی، عدل اور بے عدلی میں تمیز نہیں رہتی۔ مگر وقت چلتا رہتا ہے اور ہر رات کے بعد صبح کا اجالا ضرور پھیلتا اور چیزوں کی اصلی صورتیں نظر آنے لگتی ہیں۔ یارو غم غسارو، آؤ تم اور میں ایک دوسرے کی گردنوں میں باہیں ڈال کر ایک آنکھ سے روئیں اور ایک آنکھ سے ہنسیں۔ ہم روئیں کہ ہم نے صدیاں گنوا دیں، اور ہم ہنسیں کہ مستقبل کی مسافتیں ہمارے لیے دیدہ و دل فرش راہ کیے ہوئے ہیں، فرش راہ کیے ہوئے ہیں۔